आप देख रहे हैं जमजम मुशायरा मीडिया। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, ये हमारा अपना यूट्यूब चैनल है जिसका नाम जमजम मुशायरा मीडिया है। आपसे गुजारिश की जाती है कि हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, शुक्रिया। आइए, ये नाचीज जमशेद जौहर आपकी खिदमत में एक कथा पेश करने की जसारत कर रहा है, तवज्जो का तालिब है। बांध लिया है सर से कफने, बांध लिया है सर से कफन, बांध लिया है सर से कफन, हरगिज न ये खोला जाएगा, हरगिज न ये खोला जाएगा। बांध लिया है सर से कफन, बांध लिया है सर से कफन, हरगिज न ये खोला जाएगा, हरगिज न ये खोला जाएगा। मौत तो आ सकती है मगर अब, मौत तो आ सकती है मगर अब, दिल से न मौला जाएगा, दिल से न मौला जाएगा। मौत तो आ सकती है मगर अब, दिल से न मौला जाएगा, दिल से न मौला जाएगा। अब है मुसलमान पहले फिर हमें, हम है मुसलमान पहले फिर हम, हम है मुसलमान पहले फिर हम, बाद में दोस्तानी है, बाद में दोस्तानी है। कुफुर का कोई भी कलमा हो, कुफुर का कोई भी कलमा हो, कुफुर का कोई भी कलमा हो, हमसे न बोला जाएगा, हमसे न बोला जाएगा। कुफुर का कोई भी कलमा हो, हमसे न बोला जाएगा, हमसे न बोला जाएगा। बांध लिया है सर से कफन, बांध लिया है सर से कफन, हरगिज न ये खोला जाएगा, हरगिज न ये खोला जाएगा। मौत तो आ सकती है मगर अब, दिल से न मौला जाएगा, दिल से न मौला जाएगा। ये भरम आपका है किस दहर से, लुकमाए तर समझ कर कटक जाएंगे, ये भरम आपका है किस दहर से, लुकमाए तर समझ कर कटक जाएंगे, लुकमाए तर समझ कर कटक जाएंगे। ये भरम आपका है किस दहर से, लुकमाए तर समझ कर कटक जाएंगे, लुकमाए तर समझ कर कटक जाएंगे, लुकमाए तर समझ कर कटक जाएंगे। इतना आसान नहीं है निगलना हमें, इतना आसान नहीं है निगलना हमें, आपके हम गले में आ
अटक जाएंगे। वाह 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 आपके हम गले में अटक जाएंगे। इतना सा नहीं है निगलना हमें, आपके हम गले में अटक जाएंगे। उल्फते मुस्तफा जुज़्वे ईमान है, आपका इश्क जन्नत का सामान है। उल्फते मुस्तफा जुज़्वे ईमान है, आपका इश्क जन्नत का सामान है। आपका इश्क जन्नत का सामान का सामान है। हम रिसालत की नामूस के वास्ते तख्ते दार पर भी लटक जाएंगे। हम रिसालत की नामूस के वास्ते तख्ते दार पर भी लटक जाएंगे। नशे इक्तदार में मुकम्मल चूर मगरूर के नाम ये बंद पेश करता हूँ। तवज्जो के तालिबान अता हो इरशाद। खून नाहक जहां में बहाना नहीं, तुम किसी भी बशर को सताना नहीं। खून नाहक जहां में किसी भी बशर को सताना नहीं, तुम किसी भी बशर को सताना नहीं, तुम किसी भी बशर को सताना नहीं। रब के कहर गजब को बुलाना नहीं, रब के कहर गजब को बुलाना नहीं। वरना ये आ के तुमको पटक जाए, रब के कहर गजब को बुलाना नहीं। वरना ये आ के तुमको पटक जाएंगे, पटक जाएंगे, पटक जाएंगे। आप जौहर सफर जब किया कीजिए, अपना रहबर किसी को बना लीजिए। आप जौहर सफर जब किया कीजिए, अपना रहबर किसी को बना लीजिए। अपना रहबर किसी को बना लीजिए, अपना रहबर किसी को बना लीजिए। गर न होगा कोई राह पर आपका, गर न होगा कोई राह पर आपका। रास्ते से किसी दिन भटक जाए, रास्ते से किसी दिन भटक जाएंगे। आपके हम गले में अटक जाएंगे। आप देख रहे हैं जमजम मुशायरा मीडिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारा अपना यूट्यूब चैनल है जमजम मुशायरा मीडिया, लिहाजा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें, लाइक करें। आइए दोस्तों, जनाब मुफ्ती तारिक साहब लखीमपुरी दामत बरकातुहुल आलिया का एक देशभक्ति कलाम पेश कर रहा हूँ, मुलाहजा फरमाए। ये देश हमारा अपना है, हम इससे मोहब्बत करते हैं।
रहते हैं, ये देश हमारा अपना हो उसको जीते मरते हैं, ये देश हमारा अपना है इसके लिए जीते मरते हैं। देश हमारा अपना है इसके लिए जीते मरते हैं, ये देश हमारा अपना है इसके लिए जीते मरते हैं, ये जान से हमको प्यारा है, ये जान से हमको प्यारा है, ये जान से हमको प्यारा है इसके लिए जीते मरते हैं, ये देश हमारा अपना है हम इससे मोहब्बत करते हैं, हम इससे मोहब्बत करते हैं, हम इससे मोहब्बत करते हैं। पहला बंद उसको तमलाला फरमाए कि ये मुल्क हमारा गुलशन है, गुलशन को सजाया है हमने, ये देश हमारा गुलशन है गुलशन को सजाया है हमने, इस देश की गलियों को चौक गुलजार बनाया है हमने, इस देश के गलियों को चौक गुलजार बनाया है हमने, इस देश के गोशे गोशे को आखान बसाया है हमने, इस देश के गोशे गोशे को आंखों में बसाया है हमने, जब आज वतन पर आई है, जब आज वतन पर आई है, जब आज वतन पर आई है दिल जहन लुटाया है हमने, जब आज वतन पर आई है दिल जान लुटाया है हमने, इस देश के नक्शे को अपने देश के नक्शे को अपनी आंखों में लिए हम फिरते हैं, ये देश हमारा अपना है हम इससे मोहब्बत करते हैं, ये देश हमारा अपना है हम इससे मोहब्बत करते हैं। और दोस्तों हिंदू मुस्लिम एकता पर अगला बंद पेश कर रहा हूँ, बुलाया जा रहा है इस देश के हिंदू मुस्लिम सब मिलजुल के ही रहते आए हैं, इस देश के हिंदू मुस्लिम सब मिलजुल के ही रहते आए हैं, आपस में मोहब्बत की है सदा, आपस में मोहब्बत की है सदा, और प्यार के नगमे गाए हैं, और प्यार के नगमे गाए हैं, तारीफ बताती है हमको, तारीफ बताती है हमको जब देश में दुश्मन आए हैं, तारीफ बताती है हमको जब देश में दुश्मन आए हैं, मिलजुल के लड़ाई सब ने लड़ी और जख्म सभी ने खाए हैं, मिलजुल के लड़ाई सब ने लड़ी और जख्म सभी ने खाए हैं, हम लोग सिपाही भारत के, हम लोग सिपाही भारत के, हम लोग सिपाही भारत के, दुश्मन से नहीं हम डरते हैं, ये देश ये देश हमारा अपना है हम इससे मोहब्बत करते हैं, हम इससे मोहब्बत करते हैं। अब दोस्तों जब अंग्रेज हिंदुस्तान में आए तो क्या क्या हुआ, तो इस पर मुलाजा फरमाए कि जब देश के कोने कोने में नापाक फिरंगे छा गए थे, जब देश के कोने कोने में नापाक फिरंगे छाए थे, इमदाद रशीद कासिम तो अंग्रेज से जा टकराए थे, इमदाद रशीद कासिम तो
امداد رشید و قاسم تو انگریز سے جا پکڑائے تھے اور خون نہا کر زامن نے آزادی کے نغمے گائے تھے اور خون نہا کر زامن نے آزادی کے نغمے گائے تھے اشفاق بھگت لکشمی بائی اشفاق بھگت لکشمی بائی اشفاق بھگت لکشمی بائی سب جان لٹانے والے تھے اشفاق بھگت لکشمی بائی سب جان لٹانے والے تھے اور اس دیش کا ہیرو ہے ٹیپو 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 اس دیش کا ہیرو ہے ٹیپو اس دیش کا ہیرو ہے ٹیپو ہم اس سے عقیدت رکھتے ہیں سبحان یہ دیش ہمارا اپنا ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں ہم اس سے محبت کرتے ہیں دوستوں آخری بند پیش کر رہا ہوں بلایا جاتا رہے کہ آزاد نے گاندھی نے مل کر آزاد کرایا ہے اس کو آزاد نے گاندھی نے مل کر آزاد کرایا ہے اس کو آزاد نے گاندھی نے مل کر آزاد کرایا ہے اس کو نہرو نے حسین احمد نے بھی نہرو نے حسین احمد نے بھی پروان چڑھایا ہے اس کو نہرو نے حسین احمد نے بھی پروان چڑھایا ہے اس کو اب چل کے انہیں کے رستے پر اب چل کے انہیں کے رستے پر پھر امن بنانا ہے اس کو پھر امن بنانا ہے اس کو پھیلا کے پھیلا کے پھیلا کے پھیلا کے پھیلا کے محبت اب تارق معاف کیجیے گا یہ آخری بند نہیں بلکہ مقطع ہے کہ پھیلا کے محبت اب تارق پھیلا کے محبت اب تارق نفرت سے بچانا ہے اس کو برباد ہو نفرت کا آگے برباد ہو نفرت کا آدھی برباد ہو نفرت کا آدھی آخر میں دعائیں کرتے ہیں یہ دیش ہمارا اپنا ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں ہم اس سے محبت کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو یہ ہمارا اپنا یوٹیوب چینل ہے زمزم مشاعرہ میڈیا برائے کرم آپ اسے سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں شکریہ آئیے اب یہاں سے نعت پاک کا ایک مطلع اور دو تین شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں آمنا کے نبیوں کے سردار نبیوں کے سردار آمنہ کے لال نبیوں کے سردار نبیوں کے سردار رسول پاک جیسا لو لگانا کسی کو رسول پاک جیسا لو لگانا کسی کو آتا ہے ہر قدم صحرا میں رکھ کر گل کھلانا کسی کو آتا ہے آمنہ کے لال نبیوں کے سردار نبیوں کے سردار اگلا شعر فل کا واقعہ ذہن میں رکھے اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ کریں کہ سنو اے مومنوں
تم واقعہ ایک فین والوں کا سنو اے مومنوں تم واقعہ ایک فین والوں کا عرفقت ایک پل میں یوں بھوسا بنانا کسے کو آتا ہے آمینہ کے لال نبیوں کے سردار نبیوں کے سردار ہزاروں رہتے ہیں اس جہاں میں پھر بھی لوگوں ہزاروں رہتے ہیں اس جہاں میں پھر بھی لوگوں اور خدیجہ جیسے مال و زر لٹانا کسے کو آتا ہے آمینہ کے لال نبیوں کے سردار نبیوں کے سردار آخری سے پیش کرتا ہوں بطور خاص ملازم ہے کہ مقام بدر میں جا کر نبی اصحاب سے بولے مقام بدر میں جا کر نبی اصحاب سے بولے اور خدا کی راہ میں گردن کٹانا کسے کو آتا ہے آمینہ کے لال نبیوں کے سردار نبیوں کے سردار رسول پاک جیسا لو لگانا کس کو آتا ہے قدم صحرا میں رکھ کر گل کھلانا کس کو آتا ہے آمینہ کے لال نبیوں کے سردار نبیوں کے سردار آئیے دوستو اب یہاں سے میں ایک حمد باری دعا پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ رحمت والا ہے اللہ برکت والا ہے اللہ رحمت والا ہے اللہ برکت والا ہے اللہ عظمت والا ہے اللہ لا الہ الا اللہ واہ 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 کیا کہنا ہے ہائے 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 خدا کا نام لیا دل سے زباں کا کام لیا صبح لیا اور شام لیا لا الہ الا اللہ کہ جب طوفان کی موجوں سے کشتی موسیٰ پار ہوئی جب طوفان کی موجوں سے کشتی موسیٰ پار ہوئی جب طوفان کی موجوں سے کشتی موسیٰ پار ہوئی ٹوٹ گیا فرعون غرور یعنی اس کی ہار ہوئی ایک عصا کا ہے یہ اثر ایک عصا کا ہے یہ اثر ٹوٹ گئی دشمن کی کمر ایک عصا کا ہے یہ اثر ٹوٹ گئی دشمن کی کمر پانی کی لہروں نے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہ یہ بھی اس نے حفاظت کی اپنے گھر کی لاج رکھی یہ بھی اس نے حفاظت کی اپنے گھر کی لاج رکھی
اپنے حفاظت کی اپنے گھر کی لاج رکھی جب کعبے پر حملہ ہوا لشکر آبادی کا بھیجا ہاتھی ریزا ریزا ہوئے ہاتھی ریزا ریزا ہوئے موت سے پھر وہ بچ نہ سکے ہاتھی ریزا ریزا ہوئے موت سے پھر وہ بچ نہ سکے چاروں طرف یہ شور اٹھا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ رحمت والا ہے اللہ برکت والا ہے اللہ عظمت والا ہے اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آپ دیکھ رہے ہیں زمزم مشاعرہ میڈیا وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ سونے سمیٹی وہ سونے سمیٹی وہ چاندی سکنکر نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے وہ سونے سمیٹی وہ چاندی سکنکر نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑے تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا جو پوچھا نبی نے جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا کہ وہاں مال و دولت وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت جہاں جان لٹانے کو دل چاہتا ہے وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت جہاں جان لٹانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے
वहीं घर बनाने को दिल चाहता है। वो शहर महाबाद, वो शहर महाबाद जहां मुस्तफा है, वहीं घर बनाने को दिल चाहता है। वो सोने सिमिटी, वो सोने सिमिटी, वो चांदी सकंकर नजर में बसाने को दिल चाहता है। वो सोने सिमिटी, वो चांदी सकंकर नजर में बसाने को दिल चाहता है। जो पूछा नबी ने के कुछ घर भी छोड़े तो सिद्दीक अकबर के होंठों पे आया। जो पूछा नबी ने के कुछ घर भी छोड़ा तो सिद्दीक अकबर के होंठों पे आया। जो पूछा नबी ने के कुछ घर भी छोड़ा तो सिद्दीक अकबर के होंठों पे आया। के वहाँ माल दौलत, वहाँ माल दौलत की क्या है हकीकत, जहाँ जान लुटाने को दिल चाहता है। वहाँ माल दौलत की क्या है हकीकत, जहाँ जान लुटाने को दिल चाहता है। वो शहरे मगाबा आपका बहुत पसंद आएंगे। आप यूट्यूब में सर्च करके देख सकते हैं समस्तीपुर का कुल हिंद नातिया मुशायरा। वहाँ जब मैंने इस कथे को पेश किया तो लोग झूम उठे, लोगों ने काफी पसंद किया। मैं देखना चाहता हूँ बहरा पहाड़ी वाले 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 इस कथा को सुनकर कैसा रिएक्शन होता है यहाँ के लोगों का। पढ़ता हूँ उसको बुलाया जाता हूँ से
साहब ने खोल दिया बढ़ता हूँ लादा परमा कि जो खाता मेरा हो नजर आ रहा है परम से कसम से मजा आ रहा है जो खाता मेरा बहुत शुक्रिया सरला नवाजी अल्लाह ताला तमाम को डबल अता फरमाए ट्रिपल अता फरमाए दोस्तों देखिएगा हजरत देखिएगा कि जो ख्वाबों में रोजा नजर आ रहा है कसम से कसम से सुभान अल्लाह कैसे कहा जाता है मैं पढ़ता हूँ मैं वो नाते पाक बाद में पढ़ूंगा पहले
आपको सुभान अल्लाह किस तरीके से कहना चाहिए मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस नाम की साथ फैली है, इस नाम हमेशा फैलेगा, और सर सर ऑपरेटर साहब।
माइक आवाज थोड़ा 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 खींच रहा है, कोशिश कीजिए आवाज न खींचे। आइए दोस्तों, अपन नाते तक आपकी समाधि तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं, जिसका मैंने अभी वादा किया था। मतलब इस वक्त अगर देखिएगा एक बार दिल का बात करें, अल्लाह का सुन लिया मोहम्मद वाला आज महान गौतम दा आज दमात तुम गौतम दा के जरा जरा को फिर से पढ़ना पड़ेगा। जरा दिल खोल के पढ़िए सुभान अल्लाह माशाल्लाह। इस तरीके से कैसे के जर्रा जर्रा वहां चूम लेंगे, जर्रा जर्रा वहां का चूम लेंगे, उनका दरहल का पूछा चूम लेंगे। पीछे वाले हजार हाथों को नहीं उठा रहे हैं, कंजूस न बनिए, दिल खोल के सुनिए और दिल खोल के सुभान अल्लाह के हाथ में आपका एक सुभान अल्लाह कहना आपको बहुत बड़ा अजर देगा। तो इस कपड़ा मुझे अल्लाह फरमाए कि जर्रा जर्रा वहां का चूम लेंगे, उनका दर उनका पहुंचा चूम लेंगे, साथ चक्कर लगाएंगे काबे कभी, साथ चक्कर लगाएंगे रास्ते पर जाया जाए थे। मैं पेश करूं मौला फरमाए कि जिसने चढ़ चढ़ के नबी रोज चाहते थे हीरा, जिसने चढ़ चढ़ के नबी रोज चाहते थे हीरा, और करते थे वहां बैठ के जिक्र खुदा, और करते थे वहां बैठ के जिक्र खुदा, जिसने चढ़ चढ़ के नबी रोज चाहते थे हीरा, जिसने चढ़ चढ़ के नबी तो जहनों में रखे पेश करता हूँ मुलाजा फरमाए कि मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला, तुम कर जिन्नो बशर हो भगवान कहा, मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला, तुम कर जिन्नो बशर हो भगवान कहा, तुम कर जिन्नो बशर हो भगवान कहा, कहा
مدینہ چھوڑ لے سرزمین مدینہ چھوڑ لے ذرہ ذرہ وہاں کا چھوڑ لے پیش کرتا ہوں اسلم بھائی آپ کی دعائیں چاہتے ہیں بکرا پیش کرتا ہوں ملا فرمائے باغ ضرورت میں اگر قرضے میں سر اگر پوچھنے گائے خدا قرضے میں سر اگر پوچھنے گائے خدا آرزو کیا ہے تیری آرزو کیا ہے تیری آج تو سر یہ پتا باغ ضرورت میں اگر پوچھنے گائے خدا آرزو کیا ہے تیری آج تو سر یہ پتا باب جنت میں آ گئے پوچھنے لگے خدا بھروسے میں سر اگر پوچھنے کا یہ خدا آرزو کیا ہے تیری آج تو سر یہ پتا تو سر جھکا کے جس دن ہوا تھا یہ اسی وقت کے چار مصرے ہیں اس میں چوتھے مصرے پر لفظ مصیبت یعنی جو فیصلہ ہمارے حق میں آیا ہے میں پڑھتا ہوں دوستوں ملاحظہ فرمائے زمین پر آسمان والے زمین پر آسمان والے زمین پر آسمان والے رحمت روز اترے گی زمین پر آسمان والے یہ رحمت روز اترے گی زمین پر آسمان والے رحمت روز اترے گی زمین پر آسمان والے کی رحمت روز اترے گی عبادت دیجیے ہاں عبادت دیجیے ہاں ہاں عبادت دیجیے تو اس کی نصرت روز اترے گی عبادت دیجیے تو اس کی نصرت روز اترے گی صرف اس قدم لینا پڑنا ہے کہ مگر جب مسجد خالی پڑی ہوگی نمازی سے مگر جب مسجد خالی پڑی ہوگی نمازی سے مگر جب مسجد خالی پڑی ہوگی
थोड़ा इको डालिए, इको बनाए जो ख्वाबों में रोज़ा नजर आ रहा है, कसम से कसम से मजा आ रहा है, रसूल खामोश नहीं बैठेगा। एक मरतबा पेश की कहते पूरा मजमा मचल कर सुभान अल्लाह। आसनसोल में खाने का वक्त हो गया, अभी खाना खाकर आए हैं, अभी बाकी है, जरा बुलंद आवाज से कहें सुभान अल्लाह माशाल्लाह। तो एक मरतबा आपने अपने हाथों को हवा में बुलंद करके कहें सुभान अल्लाह माशाल्लाह। छह पेश करता मुलाना फरमाए कि मेरे दिल से गम जुदा हो रहा है, मेरे दिल से गम बे, मेरे दिल से गम बे, मेरे दिल से गम बे जुदा हो रहा है, ख्वाहिश तेर सो मतलब पेश करता हूँ। एक मतलब और दो मतलब अपने अल्लाह मुहम्मद वाला आली मोहम्मद मुबारक वसल्लम के बाद हिब उतरगा अदद मातहिब उतरगा। सुनने के मूड में है ना, कौन को मतलब सुनना चाहते हैं तो गुरु कागर बताए माशाल्लाह पूरा मजमा तैयार है। तो सुनने का तरीका ये भी है दोस्तों, बहुत ही अदब एहतराम के साथ मैं अर्ज कर दूं कि जब भी नाते पाक का शेर पसंद आ जाए या मिसरा अच्छा लग जाए तो सुभान अल्लाह कहना चाहिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है, आपको सवाब मिलेगा, मुझे भी सवाब मिलेगा। तो यहाँ हम आप सवाब ही की नीयत से बैठे हैं, करेंगे ना सब बोलेंगे ना इंशाल्लाह। एक मतलब तरफ तरफ बढ़ावा जो बुलंद कहने सुभान अल्लाह माशाल्लाह पेश कर।
بعد انشاءاللہ جس عنوان سے اس مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے CAANRC NPR اس حوالے سے انشاءاللہ مکمل نل بات کے سامنے حاضر کروں گا. ابھی نعت پاک پڑھتا ہوں. ملاحظہ فرمائے کہ دل بہلنے کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کو دل بہلانے کے لیے گانے وغیرہ چاہیے, دل بہلانے کے لیے ٹی وی چاہیے, دل بہلانے کے لیے موبائل چاہیے اور پتہ نہیں کیا کیا چاہیے. اب میں یہ مصرع پڑھتا ہوں اور یہ مصرع انہیں لوگوں کے لیے ہے جو عاشق رسول ہیں. اب جن جن طرح کو یہ پسند آئے گا اوروں کو جو چاہیے وہ چاہیے, ہم اور آپ کو دل بہلنے کے لیے کیا چاہیے؟ اگر مصرع میں جواب مل جائے تو آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بتائیے گا کہ ہاں ہمیں یہ چاہیے کہ دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کا دل بھولنے کے لیے اٹھا دیجیے ہوا کافی ہے, ہوا کافی ہے, ہوا کافی ہے, ہوا کافی ہے کہ دل بھولنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے, دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے, دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے, دل بہلنے کو مدینے کی ہوا کافی ہے. گنگنانے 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 کے لیے صلی اللہ کافی ہے, گنگنانے کے لیے صلی اللہ کافی ہے, کافی ہے گنگنانے کے لیے صلی اللہ کافی ہے. میں اس مجلس میں جتنے بھی حجاج کرام ہوں گے وہ میرے اس شعر کی تائید کریں گے. میں پڑھتا ہوں ملا نہ فرمائے کہ دل سے دل سے دل سے زم زم کا اگر ایک ہی قطرہ پیو, دل سے زم زم کا اگر ایک ہی قطرہ پیو, دل سے زم زم اداکاروں کی نقل کرتے ہیں جن حضرات کو شاہ رخ خان سلمان خان عامر خان پسند ہو ان حضرات کے لیے شعر پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائے کہ ہم کو مطلب نہیں ان فلمی اداکاروں سے, ہم کو مطلب نہیں ان فلمی اداکاروں سے, ہم کو مطلب نہیں ان فلمی اداکاروں سے, ارے ہم کو سرکار ہم کو ہم کو ہم کو تم کو ہم کو سرکار, ہم کو سرکار دو عالم کی ادا کافی ہے, ہم کو سرکار
हर द्वार में की अदा आती है कभी है हमको सरकार द्वार की अदा आती है। मक्ता पेश करता हूँ मुलाजा फरमा, एक पैगाम है जिन्हें हजरत को अपने वालदेन से मोहब्बत हो इंशाल्लाह वह झूल जाएंगे। पक्का मुलाजा फरमा कि हाथ से कुछ नहीं कर पाएंगे तेरा लोगो, हाथ से कुछ नहीं कर पाएंगे मेरा कौशल। वकील साहब पूछूंगा कि हाथ से मैं तो छोड़ना चाह रहा था, चाहिए एक मतला और एक शेर सुना देता हूँ, तो जिंदाबाद का नारा लग गया। तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद। कि मुल्क में रहने वाला है, मुल्क में रहने वाला है, मुल्क में रहने वाला है, इंसान है आजाद। तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद, तिरंगा जिंदाबाद। शेर रखते हैं स्टेज पर, मैं एक शेर पेश करता हूँ, देखिएगा आप मचल जाएंगे। मुलाजा फरमाए कि पूजा पाठ भजन कीर्तन कुछ लोग यहाँ पर करते हैं, पूजा पाठ भजन कीर्तन कुछ लोग यहाँ पर करते हैं, गुरुद्वारे गिरजा मस्जिद में कुछ माला जपते हैं, गुरुद्वारे गिरजा मस्जिद में कुछ मालाएं जपते हैं। अच्छा जो अगर पीछे खड़े हैं, यहाँ माशाल्लाह कुर्सियां खाली हैं, आप ही के लिए बिछाया गया है, कोई बाहर से नहीं आने वाले हैं, आ जाइए महफिल को महफिल की तरह सजा लीजिए, इंशाल्लाह फिर इस प्रोग्राम का मकसद भी पूरा होगा। आ जाइए, जो अगर पीछे हैं उनके लिए कुर्सियां लगी हैं, आप सामने आकर बैठ जाए, बीच बीच में भी कुर्सियां खाली है, इधर भी खाली है, आप जगह लेकर बैठ जाए, तब तक खड़े रहेंगे। वैसे भी मौसम आपको पता ही है, ऊपर से शबनम भी आ जाए पीछे जो होगा। माशाल्लाह हम जानते हैं आसनसोल में मेरा पहली मरतबा आना नहीं हुआ है, यहाँ हम एक साल रह चुके हैं, तो यहाँ के लोगों से वाकिफ हैं, बड़े अच्छे लोग हैं माशाल्लाह, यहाँ पे मानने का जज्बा है, लोग मानते हैं, दूसरे के साथ लेकर चलते हैं। पर तो रस्ते में लाया करवाए जो लोग कहते हैं कि हम CAA लाकर NRC लाकर या
این پی آر لا کر ہندوستان کے اصلی شہریوں کو بے دخل کر دیں گے. ان کے چہروں پر ہم زوردار تماچا مارتے ہوئے ایک بند کرتا ہوں دوستو. ملاحظہ فرمائیں کہ ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد. یہ جواب ہے کہ ہم کون ہیں کہ دیش کی آزادی میں اپنا, دیش کی آزادی میں اپنا اپنا سب کا حصہ ہے, سب نے مل کر سب نے مل کر سب نے مل کر اس دھرتی کو اپنے خون سے سینچا ہے. دیش کی آزادی میں اپنا اپنا سب کا حصہ ہے, سب نے مل کر اس دھرتی کو اپنے خون سے سینچا ہے, سب نے مل کر اس دھرتی کو اپنے خون سے سینچا ہے. یہاں کچھ لوگ کہتے تھے جب ہم ہندو مسلم بھائی چارگی کی بات کرتے تھے تو لوگ اس کو مزاق سمجھ لیتے تھے کیونکہ انہوں نے بہت دنوں سے یہ نظارہ دیکھا نہیں تھا. میں پردھان منتری کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں پھر سے ایک ہونے کا موقع دے دیا. ذرا بہت بہت شکریہ. آپ کے حوالے سے ایک شعر پڑھتا ہوں کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی, ہندو مسلم سکھ عیسائی, ہر مذہب کے لوگ یہاں. آج پورا ہندوستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا والے دیکھ رہے ہیں لوگوں کو. پردھان منتری جی نے کہا تھا کہ کپڑوں سے پہچان لو گے, قسم خدا کہ تم کپڑوں سے نہیں پہچان پاؤ گے. کس کس کو پہچانو گے؟ یہاں ہر ایک مذہب کے لوگ موجود ہیں. اس لڑائی میں تمام مذاہب کے لوگ شریک ہیں. تم کن کو پہچانو گے؟ آخر ایسا وقت آ جائے گا آپ خود کو بھی نہیں پہچان پاؤ گے. زوردار تالیاں. ہندو مسلم سکھ عیسائی ہر مذہب کے لوگ یہاں, بھائی چارہ دیکھ کے اپنا, بھائی چارہ دیکھ کے اپنا, ساری دنیا ہے نازا. اس پر کہیے بھائی چارہ دیکھ کے اپنا, ساری دنیا ہے نازا. ہندو مسلم سکھ عیسائی ہر مذہب کے لوگ یہاں, بھائی چارہ دیکھ کے اپنا, ساری دنیا ہے نازا, بھائی چارہ دیکھ کے اپنا, ساری دنیا ہے نازا. ہم تو برپا ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد. متا پڑتا بلا فرمائے کہ جان سے پیارا دیش ہمارا, جان سے پیارا دیش ہمارا, کیوں نہ ہمیں ہو کوثر. جان سے پیارا دیش ہمارا, کیوں نہ ہمیں ہو کوثر. ہم ہیں اس کی لاج ہمارے, ہم ہیں اس کی لاج ہمارے, سر پر اس کی چادر. ہم ہیں اس کی لاج ہمارے, سر پر اس کی چادر. جان سے پیارا دیش پہ دیش ہمارا, کیوں نہ ہمیں ہو کوثر. ہم ہیں اس کی لاج ہمارے, سر پر اس کی چادر. کوئی سیاح
ترنگا زندہ باد ترنگا زندہ باد زندہ باد زندہ باد ترنگا زندہ باد بھائی دوستو اس کارکرم کو آگے بڑھاتے ہوئے میں جناب نند بہاری صاحب کو دعوت سخن دے رہا ہوں وہ آئے اور جامعہ جے این یو اور ہندوستان کے مختلف علاقوں میں مظاہرین پر ہوئے حملے کی مذمت میں چار مصرعے پیش کر رہا ہوں اور اسی کے ساتھ شہر آسنسول کے استاد شاعر جناب وقی منظر صاحب کے بھی چند اشعار پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں دیکھیں تیرے تانا شاہی دیکھی تیری تانا شاہی دیکھی تیرے تانا شاہی دیکھی تیرے تانا شاہی دیکھی تیرے تانا شاہی دیکھی تیری تانا شاہی دیکھی تیری تانا شاہی گنڈم والے تیرا بھائی گنڈم والے تیرا بھائی کہ ساری دنیا بھیج رہی ہے لعنت تجھ پر ساری دنیا بھیج رہی ہے لعنت تجھ پر دیکھ کے تیرے کارستانی دیکھ کے تیرے کارستانی اب ایک مطلع اور ایک شعر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ہے رقصاں تمہاری بغاوت ہوا میں ہے رقصاں تمہاری بغاوت ہوا میں شجاعت ہماری شہادت ہوا میں ہے رقصاں تمہاری بغاوت ہوا میں شجاعت ہماری شہادت ہوا میں شجاعت ہماری شہادت ہوا میں ہے رقصاں تمہاری بغاوت ہوا میں شجاعت ہماری شہادت ہوا میں اتاریں گے اہل وطن بھوت تیرا اتاریں گے اہل وطن بھوت تیرا اگر پڑ گئی ہے حکومت ہوا میں اتاریں گے اہل وطن بھوت تیرا
اگر پڑ گئی ہے حکومت ہوا میں اگر پڑ گئی ہے حکومت ہوا میں اب غزل ملاحظہ فرمائے سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی جو بدلی ہی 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 نہ جائے گی کہ سرکار نفرتوں کی جو بدلی ہی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی سورج نہ اگ سکے گئے بدلی نہ جائے گی سورج نہ اگ سکے گئے بدلی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی بدلی نہ جائے گی کہ خاک وطن قبول ہمیں موت کا سفر ہمیں موت کا سفر خاک وطن قبول ہمیں موت کا سفر خاک وطن قبول ہمیں موت کا سفر بے حرمتی کبھی تیری دیکھی نہ جائے گی بے حرمتی کبھی تیری دیکھی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی سورج نہ اگ سکے گئے بدلی نہ جائے گی این آر سی کا دوست زمانہ تو چھوڑ دے زمانہ تو چھوڑ دے این آر سی کا دوست زمانہ تو چھوڑ دے این آر سی کا دوست زمانہ تو چھوڑ دے تن سے ہماری جان اکیلی نہ جائے گی تن سے ہماری جان اکیلی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی سورج نہ اگ سکے گئے بدلی نہ جائے گی خوش فہمیوں کا تاج تو سر سے اتار دے تو سر سے اتار دے خوش فہمیوں کا تاج تو سر سے اتار دے خوش فہمیوں کا تاج تو سر سے اتار دے کیا سوچتا ہے ہاتھ سے دلی نہ جائے گی کیا سوچتا ہے ہاتھ سے دلی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی سورج نہ اگ سکے گئے بدلی نہ جائے گی
منظر یہ باغبان تعصب کو بول دے تعصب کو بول دے منظر یہ باغبان تعصب کو بول دے منظر یہ باغبان تعصب کو بول دے گلشن کو چھوڑ کر کبھی تتلی نہ جائے گی گلشن کو چھوڑ کر کبھی تتلی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی سورج نہ اگ سکے گا یہ بدلی نہ جائے گی جامعہ جے این یو جھارکھنڈ جامتارہ جھارکھنڈ سے تشریف لائے اس لیے زوردار تعلیم کے لیے کافی دنوں سے سی اے این پی آر این آر سی کے خلاف احتجاج میں شامل بھارت کے شیروں اور شیرنیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں پہلی مرتبہ میری حاضری میں شکر گزار ہوں جناب نور اللہ عرفانی صاحب کا جنہوں نے کل مجھے فون کر کے کہا کہ ہمارے یہاں تقریباً 32 دنوں سے شاہین باغ کے طرز پر ایک ویروتھ پردرشن ریلی ہے جس میں آپ کو آنا ہے مجھے خبر ملی تو میں اس ریلی میں شرکت کروں گا اور وہاں جا کر اپنے ماں بہنوں اپنے بھائیوں سے کچھ سیکھنے کی کوشش کروں گا اور اسی کے ساتھ ساتھ میں شکر گزار ہوں جناب جاوید اختر صاحب کا شاداب فہیم صاحب کا شاہد اطہر صاحب کا فیض الدین صاحب فیض الرحمان صاحب نور اللہ صاحب وصف اللہ صاحب سب کا تمام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں چار مصرے پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ رنگ لائے گی رنگ لائے گی رنگ لائے گی رنگ لائے گی رنگ لائے گے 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 رنگ لائے گی رنگ لائے گی رنگ لائے گے رنگ لائے گی رنگ لائے گی رنگ لائے گے رنگ لائے گی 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 لکھمنیاں والوں کی کوشش رنگ لائے گی لکھمنیاں والوں کی کوشش رنگ لائے گی لکھمنیاں والوں کی کوشش رنگ لائے گی رنگ لائے گی رنگ لائے گی اب شیر پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ خواب جرمن میں ڈوبے الو سن لو خواب جرمن میں ڈوبے الو سن لو ہٹلر بازی ہم یہاں چلنے نہیں دیں گے قربانی بھارت والوں کو رنگ لائے گی قربانی بھارت والوں
की रंग लगी कुर्बानी भारत वालों की कुछ दिनों पहले और कल भी आपने देखा होगा सुना होगा जामिया के अंदर तलबा पर अटैक किया जाता है। मैं पेश करता हूँ सवाल, अगर अच्छे लगे फसल आ जाए तो दुआओं से नवाज दीजिएगा। हम ना मानेंगे एनआरसी, पीछे सब
جیتے جی ہم نہ مانیں گے این آر سی این آر سی این آر سی جیتے جی ہم نہ مانیں گے این آر سی یعنی قانون میں چھیڑ خانی کبھی جیتے جی ہم نہ مانیں گے این آر سی یعنی قانون میں چھیڑ خانی کبھی تیری من مانی من مانی من مانی من مانی تیری من مانی ہم کو گوارا نہیں تیری من مانی ہم کو گوارا نہیں اور تجھ کو ستا ملی کی تو گوارا نہیں تیری من مانی ہم کو گوارا نہیں تجھ کو ستا ملی کی تو گوارا نہیں سرکتے تو کتے اب رکنا نہیں ظلم کی سامنے اب ہے جھکنا نہیں اس کی نہیں زندگی ہے سدا انقلاب انقلاب ہندوستان میں جو ہو رہا ہے طلبا کے ساتھ چھیڑ خانی کی جاتی ہے طلبا کو مارا جاتا ہے اس حوالے سے مکہ پیش کر کے میں اپنے جگہ لوں گا ملاحظہ فرمائے کہ ظالموں کی حکومت کوئی ہم سے پوچھے آپ یہاں کیوں بیٹھی ہو تو ہمیں کیا جواب دینا ہے ظالموں کی حکومت ہے اب ملک میں ظالموں کی حکومت ہے اب ملک میں ارے پھر تو لازم بغاوت ہے اب ملک میں ظالموں کی حکومت ہے اب ملک میں پھر تو لازم بغاوت ہے اب ملک میں طالب علم تو سر نشانے پہ ہے طالب علم تو سر نشانے پہ ہے اور نقش جمہور ظالم مٹانے پہ ہے طالب علم تو سر نشانے پہ ہے نقش جمہور ظالم مٹانے پہ ہے سرکتے تو کتے اب ہے رکنا نہیں ظلم کے سامنے اب ہے جھکنا نہیں اس لیے اس کی نہیں زندگی ہے سدا سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی سورج نہ اگ سکے گا بدلی نہ جائے گی کہ خاک وطن قبول ہمیں موت کا سبب وطن قبول ہمیں موت کا سفر بے حرمتی کبھی تیری دیکھی نہ جائے گی بے حرمتی کبھی تیری دیکھی نہ جائے گی سرکار نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی بدلی نہ جائے گی اور این آر سی کے حوالے سے اگلا شعر پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ این آر سی کا دوست زمانہ تو چھوڑ دے زمانہ تو چھوڑ دے این آر سی کا دوست زمانہ تو چھوڑ دے ارے تن سے ہماری جان اکیلی نہ جائے گی تن سے
ہماری جان اکیلی نہ جائے گی سرکار بدلی نہ جائے گی آج بڑا آپ نے سنا کہ دلی میں بجے ہار چکی ہے اور آپ کے بہومت حاصل ہوئی ہے. اس حوالے سے ایک شعر پیش کرتا ہوں, حسن بھائی دیکھیے گا. ملاحظہ فرمائے کہ خوش رہنیوں کا تاج تو سر سے اتار دے, تو سر سے اتار دے خوش رہنیوں کا تاج تو سر سے اتار دے. ارے کیا سوچتا ہے ہاتھ سے دلی نہ جائے گی, کیا سوچتا ہے ہاتھ سے دلی نہ جائے گی سرکار, نفرتوں کی جو بدلی نہ جائے گی جب اس کالے قانون کا بل پیش کیا گیا تھا اسی وقت کا یہ لفظ ہے. اور اس میں لفظ بل بار بار کہا گیا ہے. اور ویسے بھی ہم اب یہ ایکٹ یعنی قانون بن چکا ہے, لیکن ہم گوتم صاحب مانتے نہیں ہیں. گوتم صاحب آپ بہوجن کرانتی مورچہ کے نیتا لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں, آپ گاڑی کے پاس جائیں. اور ایک ضروری اعلان کہ ہمارے ولنٹیئر ساتھی بھوت ناتھ مانتے پیش کرتا ہوں. ملا فرمائے ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد, ترنگا زندہ باد. ہندو مسلم سکھ عیسائی ہر مذہب کے لوگ یہاں, بھائی چارہ دیکھ کے اپنا, بھائی چارہ دیکھ کے اپنا ساری دنیا ہے نازا, بھائی چارہ دیکھ کے اپنا ساری دنیا ہے نازا. ہندوستان کا کلچر, ہندوستان کی تہذیب میں اس شعر میں پیش کر رہا ہوں. ملا جاتا ہوں میں حسین بھائی دیکھے گا بڑا قابل غور شعر ہے کہ پوجا پاٹ بھجن کیرتن کچھ لوگ یہاں پر کرتے ہیں, ہمارے ہندوستان کی پہچان پیش کر رہا ہوں کہ پوجا پاٹ بھجن کیرتن کچھ لوگ یہاں پر کرتے ہیں, گرودوارے گرجا مسجد میں, گرودوارے گرجا مسجد میں کچھ مالا جپتے ہیں, پوجا پاٹ بھجن کیرتن کچھ لوگ یہاں پر کرتے ہیں, گرودوارے گرجا میں کچھ
मालाएं जपते हैं गुरुद्वारे गिरजा मस्जिद में कुछ मालाएं जपते हैं I'm gonna
और यूपी के अंदर फायरिंग की जाती है, इसी तरीके से जामिया के अंदर भी फायरिंग की जाती है और शाहीनबाग के अंदर भी फायरिंग की जाती है। अब इसका जवाब मैं इस शेर में दे रहा हूँ, तमाम के दिनों की तर्जुमानी कर रहा हूँ। हजरत देखिए गमला जो फरमाए के कर चीने में हम गोलियां खाएंगे, गरचे सीने में हम गोलियां खाएंगे, फिर भी हम सब तिरंगे को लहराएंगे, गरचे सीने में हम गोलियां खाएंगे, फिर भी हम सब तिरंगे को लहराएंगे, और हम शहीदों की तारीख दोहराएंगे, दोहराएंगे, हाँ कुछ भी हो जालिम से टकराएंगे, हाँ कुछ भी हो जालिम से टकराएंगे, हम ना पीछे हटेंगे, हम ना पीछे हटेंगे, हम ना पीछे हटेंगे, हम ना पीछे हटेंगे। मेरे साथ कहिए खुदा की कसम, पूरा मजबूत कहिए खुदा की कसम, हम ना पीछे हटेंगे, खुदा की कसम, काल दिन को करेंगे न तस्लीम, हम काल दिन को करेंगे न तस्लीम, हम झुकने देंगे न हिंदुस्तान का आलम। आखिरी से पढ़ता हूँ मुनाज़रा कि ऐसा दिल जिससे नफरत की आंधी चले, ऐसा दिल जिससे नफरत की आंधी चले, ऐसा दिल जिससे ये मुल्क अपना जले, ऐसा दिल जिससे ये मुल्क अपना जले, ऐसा दिल जिससे हाथों को इंसान मले, ऐसा दिल जिससे हाथों को इंसान मले, ऐसा दिल जिससे कटते हो सबके गले, ऐसा दिल जिससे कटते हो सबके गले, ऐसा दिल जिससे आईने है चश्मनम, ऐसा दिल जिससे आईने है चश्मनम, काल दिल को करेंगे न तस्लीम, हम काल दिल को करेंगे न तस्लीम, हम झुकने देंगे न हिंदुस्तान का आलम। दोस्तों ये जवाब मेरे पास आते नहीं। अगला शेर अगले मिसरे पर सबके शिरकत चाहता हूँ कि तुम अगर जुर्म से बाज आते नहीं, अरे हम मदे मौत पीछे हटाते नहीं, तुम अगर जुल्म से बाज आते नहीं, हम मदे मौत पीछे हटाते नहीं, अरे तुम जो पगड़ी, तुम जो पगड़ी, तुम जो पगड़ी मदन की बनाते नहीं। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, कि तुम जो पगड़ी वतन की बनाते नहीं, नाज़रिये हम भी मैदान से जाते नहीं, नाज़रिये हम भी मैदान से जाते नहीं, हम फ़तीरों का ये, हम फ़तीरों का ये, जोश हो हम फ़तीरों का ये, जोश हो गाना कहूँ, काले दिल को करेंगे न तस्लीम, हम काले दिल को करेंगे न तस्लीम, हम झुकने देंगे न हिंदुस्तान।